بسم الله الرحمن الرحيم. فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه. لئن لم ينتهي المنافقون والذين في قلوبهم مرض والمرجفون في المدينة لنغرينك بهم ثم لا يجاورونك فيها إلا قليلا. معزز سامعین، ہمارا یہ درس اس عنوان پر کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا تعلق پڑوسیوں کے ساتھ کیسا تھا، اس میں تین ہفتے لگاتار ہم نے سنا تھا پڑوسیوں کے فضائل کے بارے میں، اور جو شخص پڑوسی کا حق ادا نہیں کرتا اس کے تعلق سے کیا وعید ہے، یہ تمام چیزیں ہم جانے تھے. ابھی پہلے یہ جان لیں کہ پڑوسی کی حد کہاں تک ہے، یعنی آپ کس کس کو پڑوسی کہہ سکیں گے، کہاں تک جگہ یا کتنے گھر ہوں گے جس کو ہم پڑوسی کہہ سکتے ہیں، نیبر کس کس کو کہہ سکتے ہیں ہم. اگر ہم حافظ ابن حجر رحمہ اللہ علیہ کی تفسیر کے مطابق انہوں نے جیسے بیان کیا ہے، حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے ثابت کر کے کہ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ ہر وہ شخص پڑوسی ہے جس کے پاس تک ہماری آواز چلی جائے، یعنی من سمع النداء، کہتے ہیں اگر ہم پکاریں گھر کے پاس کھڑے ہو کر کے، اگر ہم پکاریں تو جہاں تک ہماری آواز جاتی ہے تو وہ پڑوسی کہلائے گا. یہ ایک تفسیر بیان کرتے ہیں. اور امام اوزاعی رحمہ اللہ علیہ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور حضرت حسن بن ابی طالب رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے دونوں سے نقل کر کے یہ بات ثابت کرتے ہیں کہ پڑوسی کی حد، پڑوسی ہر وہ شخص ہے جہاں تک آگے سے، پیچھے سے، دائیں سے، بائیں سے، چالیس چالیس گھر، جہاں تک چالیس چالیس گھر، آگے سے اگر چالیس گھر مل جاتے ہیں تو وہ چالیس گھر کے دائرے کے اندر کے سب پڑوسی ہیں، اور اگر دائیں سے نکل جاتے ہیں تو چالیس گھر جہاں تک ہیں تو پورے گھر پڑوسی مانے جائیں گے. اسی طریقے سے بائیں جانب سے چالیس گھر اور پیچھے جانب سے چالیس گھر. یہ حضرت امام اوزاعی رحمہ اللہ علیہ حضرت عائشہ اور حضرت حسن سے نقل کر کے یہ بیان کرتے ہیں. ایک اور ہے تیسری تفسیر پڑوسی کس کو کہتے ہیں. کئی علماء نے یہ کہا کہ پڑوسی کا ڈیپینڈ، یعنی پڑوسی کا نام ہر اس شخص کو دیں گے جو محلے والا ہے. محلے میں جتنے افراد ہیں، محلے میں جتنے افراد ہیں سب پڑوسی میں شمار کیے جائیں گے. اب اس میں اکثر علماء بڑی پیاری بات کہتے ہیں دلیل دے کر کے، تو میں پہلے بات ذکر کروں گا انشاءاللہ پھر دلیل ذکر کروں گا. پہلے کے دور میں، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے دور میں، مدینہ کتنا تھا؟ کوئی احباب گئے ہیں عمرے کو یہاں سے؟ مدینہ جانا ہوا، زیارت کرنے کا موقع ملا ہے؟ کسی کو ملا ہے؟ ہاتھ اٹھائیں کس کو ملا ہے. الحمدللہ، اللہ تبارک تعالیٰ عمرہ و حج قبول فرمائے آپ لوگوں کا، اور جو احباب نہیں گئے ہیں انہیں وہاں کی زیارت نصیب فرمائے. تو آپ دیکھے ہوں گے آج کا جو مدینہ ہے وہ مدینہ بہت وسعت ہو چکی ہے، اس کی توسیع بہت زیادہ ہو چکی ہے. جو مسجد حرم ہے، مسجد النبوی ہے، اور اس کا جو ساحت ہے کمپاؤنڈ، اور اس کے آگے کچھ علماء بتاتے ہیں جو بریجیں بنی ہوئی ہیں اطراف سے، چاروں طرف سے بریجیں بنی ہوئی ہیں، آپ کس طرف سے بھی جائیں جانب سے تو اوپر سے بریجیں بنی ہوئی ہیں مدینہ منورہ میں. آج
یعنی سمجھیے ایک ڈیڑھ کلومیٹر یا پونے دو کلومیٹر ایسے آگے دائیں بائیں اور پیچھے، اس سے زیادہ مدینہ نہیں ہے. مدینہ اس دور میں اتنا ہی تھا مدینہ. اب دیکھیے مسجد بلال ہے وہاں پر، مسجد بلال. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے دور میں اس مقام پر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم عید کی نماز پڑھاتے تھے، صحابہ کے ساتھ جاتے تھے اور عید کی نماز پڑھتے تھے. کیوں؟ کیونکہ سنت کیا ہے کہ شہر کے باہر جائیں اور نماز عید ادا کریں. تو لہٰذا مسجد بلال بالکل وہاں پر شروع ہوتی ہے جہاں پر برج ختم ہوتی ہے، پھر مسجد بلال شروع ہوتی ہے. آپ یوٹیوب میں بھی دیکھ سکتے ہیں، آج ویڈیو سب موجود ہیں، آپ دیکھیں جو میں بات کہہ رہا ہوں کہ مسجد بلال برابر وہاں سے شروع ہوتی ہے جہاں پر برج ختم ہوتی ہے. تو اس سے معلوم ہوا مدینہ جتنا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے دور میں تھا اتنے کو پڑوسی کہیں گے. دلیل دلیل یہ دیتے ہیں، سورۃ الاحزاب کی آیت ہے، آیت نمبر 30، اس میں فرماتے ہیں اللہ تبارک و تعالیٰ، لئن لم ينتهي المنافقون والذین فی قلوبهم مرض والمرجفون فی المدینہ لنغرینک بهم ثم لا یجاورنک فیہا الا قلیلا. فرماتے ہیں اللہ تبارک و تعالیٰ، وہ لوگ جو مدینے میں منافق ہیں اور وہ لوگ جن کے دلوں میں مرض ہے، یعنی ایمان کمزور ہے، ایمان ہی نہیں ہے، والمرجفون فی المدینہ، اور وہ لوگ جو مدینے میں افواہیں پھیلاتے ہیں، جھوٹی خبریں پھیلاتے ہیں. یہ کچھ منافقین تھے جو جب بھی جو ہے جنگ کے لیے نکلتے تو جھوٹی جھوٹی خبریں پھیلاتے تھے. کبھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے وفات کی خبر سناتے، جھوٹی خبر، کبھی فلاں کی خبر سناتے، کبھی ہارنے کی خبر سناتے، جھوٹی خبریں سنا دیتے. تو اللہ تبارک تعالیٰ فرما رہے ہیں تینوں کو، لئن لم ينتهي المنافقون، منافقون اور وہ لوگ جن کے دلوں میں مرض ہے، اور وہ لوگ جو مدینے میں افواہیں پھیلاتے ہیں، جھوٹے خبریں پھیلاتے ہیں، اگر یہ لوگ باز نہ آئیں اپنے اس عمل سے، اپنی اس شرارت سے، اگر یہ لوگ نہیں رکتے ہیں تو اللہ تبارک و تعالیٰ فرما رہے ہیں لَنُغْرِيَنَّكَ بِهِمْ، تو اللہ کے رسول ہم تم کو ان پر مسلط کر دیں گے، ہم تم کو ان پر مسلط کر دیں گے. ثُمَّ لَا يُجَاوِرُونَكَ فِيهَا إِلَّا قَلِيلًا، پھر وہ تمہارے ساتھ نہیں رہیں گے مگر تھوڑے دن. اب جب مسلمانوں کا غلبہ ہو گیا تو آپ مسلط ہو جائیں گے اور یہ لوگ آپ کے ماتحت رہیں گے، پھر اسلامی حکومت آ جائے گی، کافر کو باہر سے نکال دیا جائے گا. یہ ایک معنی بھی ہو سکتا ہے، دوسری تفسیر جو ہے قتل کر دیے جائیں گے لوگ. تو بہرحال یہاں فرما رہے ہیں اللہ تبارک و تعالیٰ ثم لا یجاورونک، اس آیت سے مدینے میں جتنے بھی لوگ ہیں، تو یہودی یہ منافقین کہاں تھے؟ مدینے میں تھے، مدینے میں تھے نہیں تھے. اور میں آپ کو یہ بتایا کہ مدینہ کتنا تھا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے دور میں، کتنا تھا بتایا میں ابھی، ڈیڑھ کلو میٹر زیادہ آگے پیچھے دائیں بائیں. تو فرما رہے ہیں تو یہ لوگ اگر شرارتی کریں گے تو مدینے میں زیادہ دن نہیں رہ پائیں گے. تو معلوم ہوا اس سے استدلال کرتے ہیں کہ اب یہاں مدینے میں نہیں رہ پائیں گے. جاورا یہ لفظ استعمال آیا ہے قرآن مجید میں، جاورا یجاورو مجاورتن کے معنی ہوتے ہیں ساتھ میں رہنا، مجاور کہتے ہیں، خبر کے پاس بیٹھا ہوا ہوتا ہے آدمی، لگا ہوا ہوتا ہے پڑوسی بن کر کے، تو اس کو مجاور کہتے ہیں. تو فرمایا اللہ تبارک و تعالیٰ یہ لوگ زیادہ دن نہیں رہ پائیں گے. تو معلوم ہوا مدینہ اس وقت اتنا ہی تھا، تو لہذا پڑوسی کی حد اتنی ہی ہو پائے گی. سمجھ گئے علماء اکرام کا استدلال کتنا باریک ہوتا ہے، مانو غور و فکر ایک ایک چیز بھی ہم لوگوں کو سمجھنے کے لیے کافی وقت درکار ہے. وہ الحمدللہ نیتیں صاف تھی، نیتیں صاف تھی، علم کے لیے وقت کھپا دیے تھے، جی ماشاءاللہ اخلاص تھا، عبادتیں تھی، تو اتنی باریکی چیزیں بآسانی لکھ دیتے تھے، بہت جلدی سے سمجھ لیتے تھے. عربی میں عبور تھا، عربی میں ماشاءاللہ، عربی میں عربی زبان میں عبور تھا. تو ہم کو ایک بات سمجھنے کے لیے 10 منٹ سمجھانے کے لیے وقت درکار ہو جاتا. تو بہرکیف یہ باریکیاں ہیں. تو اس سے کہتے ہیں کل کتنی باتیں آ گئی ہمارے پاس، 3 باتیں. کچھ کہتے ہیں امام حافظ ابن حجر کہ جہاں تک آواز پہنچ سکے علی رضی اللہ تعالیٰ سے مروی ہے، وہ پڑوسی ہے. اور یہاں پر امام اوزائی کہتے ہیں حضرت عائشہ اور حضرت حسن سے نقل کر کے کہ 40 گھر آئے سے، بائیں سے، دائیں سے، پیچھے سے. اور یہاں پر دلیل کے ساتھ کہتے ہیں، یہ
دلیل کے ساتھ کہتے ہیں کہ یہاں پر معلوم ہوا کہ مدینہ, تو مدینہ اس وقت اتنا ہی تھا, تو لہذا پڑوسی اتنا ہی ہوگا جو محلے میں ہے, اور محلے کا ڈیپینڈ وہاں سے لے کر کے یہاں تک شروعات ہوتا ہے. سمجھ آ گئی؟ تو بہرحال پڑوسی کی قسم اس سے پہلے جو آیتیں میں نے پڑھا تھا اس میں بتائیں ولی جاری ذل قربا ولی جاری الجنب, یعنی قریب کا پڑوسی بھی اور دور کا پڑوسی بھی. تو چاہے قریب کا پڑوسی ہو بازو گھر کا ہو یا پھر تھوڑا دور کا پڑوسی ہو, تو دونوں کے ساتھ بھی حسن تعامل ہونا چاہیے, حسن سلوک ہونا چاہیے. واضح ہو گئی بات انشاءاللہ؟ تو بہرحال اب معلوم ہوا اس میں پڑوسی کی حد کہاں تک ہو سکتی ہے, ہم کس کس کو پڑوسی کہہ سکتے ہیں. چلیے ابھی بات آگے بڑھاتے ہیں. پڑوسیوں کے حقوق کیا ہیں؟ میں اس سے پہلے بنیادی تین حقوق بتایا تھا, ابھی ہم اتریں گے انشاءاللہ پڑوسیوں کے تفصیلی طور پر کتنے حقوق بن سکتے ہیں. تو انشاءاللہ نمبر وائز میں آپ کو آگے کے دروس میں, پھر آج کے درس سے انشاءاللہ اسٹارٹ کروں گا, ہو سکتا ہے اور دو درس لگیں پڑوسیوں کے حقوق جاننے کے لیے ہم کو. اور اگر کوئی حقوق ادا کرتا ہے تو اس کو کیا فائدے ہیں دنیا اور آخرت میں, اس کی فضیلتیں میں انشاءاللہ میں آپ لوگوں کے سامنے شمار کروں گا, گنوں گا انشاءاللہ باذن اللہ. تو پہلی چیز پڑوسی کے ساتھ حقوق, پڑوسی کے حقوق ادا کرنا, اس میں پہلی چیز یہ ہے کہ ان کے ساتھ اچھا سلوک کرنا ہے, ان کے ساتھ اچھا سلوک کرنا ہے. اگر کوئی شخص ان کے ساتھ اچھا سلوک کرتا ہے, پڑوسی کا حق ادا کرتا ہے, تو اس کے لیے فضیلتیں ہیں. دیکھو کیا ہوتا ہے, اگر کوئی شخص نماز پڑھتا ہے تو اس نمازیوں کے لیے یہ فضیلت ہے, روزہ رکھتا ہے تو روزے داروں کے لیے یہ فضیلت ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ حساب و کتاب دے گا, زکوٰۃ ادا کرتا ہے تو اس کی فضیلت یہ ہے, حج ادا کرتا ہے تو اس کی فضیلت یہ ہے, مختلف فضیلتیں بیان کی گئیں. تو جو شخص, ہم کتنا معمولی سمجھتے ہیں اس چیز کو, دیکھیے ہم نارمل ایسے ہی گزار لیتے ہیں اس چیز کو, پڑوسی کیا ہے بس وہ بھی جی رہا ہے ہم بھی جی رہے ہیں. اگر اس کی باریکی میں دیکھیں, حقوق میں دیکھیں ہم, اور حق ادا کرنے والے کے لیے کتنی فضیلتیں ہیں حدیثوں میں دیکھتے ہوئے چلیں. پہلی چیز اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں جو شخص پڑوسیوں کے حقوق ادا کرتا ہے وہ کامل مسلمان ہے. اس سے پہلے کامل مومن پڑھے تھے ہم, وہ بھی بات آئے گی. پہلے فرمایا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کہ وہ شخص کامل مسلمان ہے. کیسے؟ دلیل کیا ہے؟ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو فرماتے ہیں, حدیث امام البانی اپنی کتاب السلسلۃ الصحیحہ اس میں یہ حدیث ذکر کی ہے, فرماتے ہیں کن ورعا تکن اعبد الناس. بھائی پورے خشوع و خضوع کے ساتھ رہا, خوف کے ساتھ رہے تو لوگوں میں سب سے زیادہ عبادت کرنے والا ہو جائے گا. اللہ کے ڈر کے ساتھ رہے, لوگوں کے ساتھ جھک کر کے صحیح معنی میں رہے, تو لوگوں میں سب سے زیادہ عبادت کرنے والا مانا جائے گا. پھر فرماتے وَكُنْ قَنِعًا تَكُنْ أَشْكُرُ النَّاسِ, اور قناعت کے ساتھ رہا کر تو لوگوں میں سب سے زیادہ شکر بجانے والا ہو جائے گا. قناعت پسندی اگر آ گئی آپ کے اندر تو سمجھ جاؤ لوگوں میں, جس کے اندر قناعت آ گئی آٹومیٹیکلی شکر بجا لانے کا جذبہ آ جاتا ہے. اللہ کا شکر اور بندوں کا شکر, بھی دو ٹائپ کے ہیں, لوگوں کا شکر اور دوسرا اللہ کا شکر. اور شکر بجا لانے کے طریقے بھی ہیں, ایک زبان سے شکر بجا لانا ہے اور ایک عملی طور پر شکر بجا لانا ہے. زبان سے کیسے؟ کیسے بھی چل رہا کاروبار اللہ کا فضل ہے, رٹا ہوا نہیں بلکہ نیت سے, صحیح نیت سے کہنا ہے, چاہے اس کا کیسا بھی ہو اللہ کا کرم ہے الحمدللہ. یہ زبان کا شکر ہو گیا. عملی طور پر کیسے شکر ہے؟ یہ آپ کا نماز پڑھنا, یہ شکر بجا لا رہے ہیں اللہ تعالیٰ کا. یہ آپ کا روزہ رکھنا اللہ کا شکر ہے. ہاں یہ آپ کا زکات دینا اللہ کا شکر ہے. عملی طور پر آپ اللہ تبارک و تعالیٰ کا شکر بجا لا رہے ہیں. تو بہرحال پھر آگے فرماتے اللہ کا رسول صلی اللہ علیہ وسلم وَأَحِبَّ لِلنَّاسِ مَا تُحِبُّ لِنَفْسِكَ, اور تو لوگوں کے لیے وہ چیزیں پسند کر جو تو اپنی ذات کے لیے پسند کرتا ہے. جو تجھے پسند ہے پہننا وہ تو لوگوں کو لیے چن, جو تجھے کھانا پسند ہے وہ لوگوں کے لیے صدقہ کر, جو تجھے تیرا استعمال جو بھی ہے سب ہر چیز, تو وہ چیز جو تو پسند کرتا ہے لوگوں کے لیے بھی وہی پسند کر. پھر آگے ہمارے نقطہ فرماتے ہیں وَأَحْسِن مُجَاوَرَةً مَنْ جَارَكَ تَكُنْ مُسْلِمًا, اور تو تیرے پڑوسی کے ساتھ
اچھا سلوک کر، اچھی صحبت اختیار کر، تو تم مسلمان ہو جائے گا. تو یہاں پر مسلمان ہو جائے گا مطلب کیا ہے؟ کامل مسلمان، کامل مسلمان. پھر آگے دوسری فضیلت یہ بیان کی گئی کہ ایمان کی علامت ہے، یہ ایمان کی علامت ہے. کیا فرماتے ہیں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم؟ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں، بڑی پیاری حدیث ہے یہ، فرمایا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے، من یأخذ عنی هذه الکلمات فیعمل بهن، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم پکارے، مجھ سے یہ کلمات، پانچ کلمے کون لے گا؟ میرے پاس پانچ نصیحتیں ایسے ہیں، کون سننا چاہتا ہے مجھ سے اور اس پر عمل کریں سن کر کے؟ فوری طور پر حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ حدیثیں بیان کرنے میں سب سے آگے تھے، سب سے زیادہ حدیثیں بیان کرنے والے. یہی حرص تھی ان کے علم کی. سات ہجری میں اسلام قبول کیا. کتنے ہجری میں؟ سات ہجری میں. کتنے سال رہے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ؟ تین سال. جی دوسرے صحابہ، ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ فار ایگزامپل، علی رضی اللہ تعالیٰ لے لیں. جی یہ سب شروعات میں اسلام قبول کیے ہیں، تو اتنی حدیثیں بیان کیے ہیں وہ نہیں. حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ تین ہی سال تھے، اتنی حدیثیں. یہی علم کی حرص تھی ان کے پاس، علم کی حرص تھی. آپ دیکھیں گے کچھ لوگ مدرسے میں بچپن سے پڑھتے ہوں گے، وہ علم، وہ شوق کی وجہ سے اتنا علم نہیں ہو پاتا. بنسبت کچھ لوگ جو شوق سے حاصل کرنا چاہتے ہیں، شوق جن کے اندر آ جاتا ہے، حرص جن کے اندر آ جاتی ہے، بہت جلدی حاصل کر سکتے ہیں. تو لہٰذا ابو ہریرہ فرمائے میں، تو اللہ کے رسول ان کا ہاتھ پکڑ لیا، ہاتھ پکڑ کے پانچ نصیحتیں کیے ان کو. کس کو؟ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو پانچ نصیحتیں کیے. اس میں سے پانچویں نصیحت، اس میں جو میں نے ذکر کیا وہی نصیحتیں، اس میں پانچویں نصیحت یہی کہ وہ احسن الی جارک تکن مؤمنا، اپنے پڑوسی کے ساتھ اچھا سلوک کر تو کامل مومن ہو جائے گا. تو کتنی فضیلتیں ہو گئی اچھا سلوک کرنے کا، کامل مسلمان، کامل مومن. اور چلیے تیسری فضیلت، جو پڑوسی کے ساتھ اچھا سلوک کرے گا اللہ اور اس کے رسول کی محبت نصیب ہوئے گی. اب یہ کل انشاءاللہ آج پانچ فضیلتیں بتاتا ہوں، دو بیان کر دیا، یہ تیسری. آخر میں فوری طور پر میں پوچھوں گا، جو سب سے پہلے ہاتھ اٹھا کر کے بیان کرے گا انشاءاللہ اس کے لیے انعام ہوگا. پانچوں بھی گنا دینا. تو جو شخص اچھا سلوک کرتا ہے پڑوسی کے ساتھ، اللہ کی اور اللہ کے رسول کی محبت نصیب ہوئے گی. خوش نصیب ہو وہ آدمی، خوش نصیب ہے جسے رب کی محبت نصیب ہو گئی. جس سے رب خوش ہو گیا تو سمجھ جاؤ اسی سے، اسی کو محبت ملتی ہے رب کی. تو پھر بہرحال اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ عبد الرحمن بن ابی قراد السلمی رضی اللہ تعالی عنہ سے یہ حدیث مروی ہے، ان احببتم ان یحبکم اللہ ورسولہ، اگر تم یہ چاہتے ہو کہ اللہ اور اس کے رسول تمہیں محبت کریں، اللہ کی اور اس کے رسول کی محبت تمہیں نصیب ہو، اگر تم یہ چیز چاہتے ہو تو فرماتے ہیں کہ امانتیں ادا کرو. تین عمل اپنے اندر لاؤ، امانتیں اگر کسی سے لیے ہو تو وہ امانتیں ادا کرو، اور جب بات کرو تو سچی بات کرو. دو. تیسرا، اپنے پڑوسی کے ساتھ اچھا سلوک کرو. الجامع الصحیح میں امام البانی یہ حدیث کو ذکر کیے. تو کیا ہو گیا، کیا چیز نصیب ہو گئی؟ اللہ کی محبت، رسول کی محبت. کتنی بڑی بات ہے، سوچنے کی، غور کرنے کی بات ہے. ہاں آج سے طے ہو ہمارا کہ ہمارے پڑوسی چاہے کیسے بھی رہو، چاہے کوئی بھی رہو، کافر رہے، کیسا بھی رہے آدمی، اس کے ساتھ ہم اس کے ساتھ اچھا سلوک کرنا چاہیے. حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہے، عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ، ان کے گھر پہ ایک بار ذبیحہ کٹا تھا. ذبیحہ یعنی بکری کٹی تھی، تو وہ گھر کو آئے. بکری کٹنے کے بعد صحابہ کا معمول کیا تھا، پورے کا پورا نہیں رکھ لیتے تھے، نارمل دنوں میں بھی پورے کا پورا نہیں رکھ لیتے تھے، بلکہ جو ہے تقسیم ہوتی تھی. تو فوری طور پر عبداللہ بن عمر آئے، آ کر کے پوچھا کیا وہ فلاں یہودی پڑوسی کو گوشت پہنچا ہے؟ جواب نہیں آیا. پھر چلانے لگے کیا وہ میرے یہودی پڑوسی کو گوشت پہنچا ہے؟ تو فوری طور پر نہیں کہا، حضرت عبداللہ بن عمر نے کہا پہنچاؤ گوشت کو، میرے پڑوسی یہودی پڑوسی کو پہنچاؤ. دیکھو کوئی بھی ہو پڑوسی، چاہے یہودی ہو، مسلمان ہو، کافر ہو، کوئی بھی ہو، تو اس کو، اس کے ساتھ سلوک جو ہے اچھا سلوک
کرنا چاہیے. یہ تین چیزیں ہو گئی. چوتھی چیز عمر میں زیادتی ہوگی, عمر میں زیادتی ہوگی. یہ اس کے تعلق سے ایک اور حدیث سنے ہیں, جو صلے رحمی کرتا ہے, رشتے جوڑتا ہے, تو اس کی عمر میں زیادتی ہوگی. اور ساتھ ساتھ میں جو شخص پڑوسی کے ساتھ اچھا سلوک کرتا ہے تو اس کی عمر میں بھی زیادتی ہوگی. اور عمر میں زیادتی بولے صرف زیادتی نہیں ہوگی, بلکہ ایسی زیادتی ہوگی, اس کی دو تفسیریں ہیں. زیادتی کا مطلب صرف زیادتی نہیں, ایسی زیادتی کہ صحت کے ساتھ زیادتی عمر ہوگی. ورنہ جو ہے بڑی عمر بغیر صحت کے وہ عذاب ہے, صحت ہی نہیں ہے, دوسروں کے عاجز ہیں, پکڑو کوئی خدمت کرو میری, تو یہ عذاب ہے. اگر لمبی عمر مل رہی ہے صحت کے ساتھ تو یہ نعمت ہے اللہ تبارک و تعالیٰ کی. یا پھر جو ہے عمر کمی رہے گی مگر عمر میں اللہ تعالیٰ برکت عطا کرے گا, 60 سال ہی ہوں گے, 50 سال ہی ہوں گے, مگر بہت برکت. برکت کا مطلب آپ اتنے سالوں میں بہت کچھ اللہ تعالیٰ کی عبادت کیے ہوں گے, بہت کچھ حقوق ادا کیے ہوں گے آپ اس عمر میں. تو لہٰذا پڑوسی کے ساتھ اچھا سلوک ہوگا تو عمر میں زیادتی. زیادتی کی دونوں تفسیریں میں آپ لوگوں کو بتا دیا. تو حدیث ہے, فرماتے ہیں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم, صلۃ الرحمی و حسن الخلق وحسن الجواری, یہ رشتہ داری کو جوڑنا, اچھے اخلاق اور پڑوسیوں کے ساتھ اچھا سلوک کرنا, یعمران الدیار و یزیدان فی العمر, یہ دنیا میں اور عمر ملتی ہے اور عمر میں زیادتی ملتی ہے. اب یہاں پر ایک ڈاؤٹ آتا ہوگا, کیسے تقدیریں تو ہماری لکھ دیے ہیں, تقدیریں تو ہماری لکھ دیے ہیں, عمر میں کیسا زیادتی ہوتی ہے؟ کون جواب دیتے ہیں؟ کیا ہے؟ جی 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 بالکل بالکل. یعنی تقدیر ہی میں یہ لکھا ہوتا ہے کہ اگر یہ ایسے نیک اعمال کرے گا, اچھے سلوک کرے گا پڑوسی کے ساتھ اگر کرے گا, تقدیر دو قسم کی ہے, ایک پورا لکھ دیا ہوتا ہے, دوسری تقدیر وہ آپشن رہتا ہے. اگر یہ نیک اعمال کرے گا, اگر یہ پڑوسی کے ساتھ اچھا سلوک کرے گا تو اس کی عمر میں زیادتی ہوگی. سمجھ گئے؟ جزاک اللہ خیر, بہت اچھے. تو بہرحال یہی مطلب ہے, اس کا مطلب یہ نہیں کہ تقدیریں تو ہو جاتی ہیں پھر اس کے علاوہ بھی کیسا ہوتا ہے, تو یہاں پر آپشن رہتا ہے, یہ کرے گا تو ایسا ہوگا, یہ کرے گا تو ایسا ہوگا, تقدیر ہی میں آپشن رہتا ہے. رہی پانچویں چیز, جو شخص پڑوسی کے ساتھ اچھا سلوک کرے گا اس کو جنت نصیب ہوگی. عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے مروی حدیث, ان سے مروی ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے ایک آدمی آیا, دیکھو بڑی پیاری حدیث ہے یہ بھی, ایک آدمی آیا, آ کر کے کہا اللہ کے رسول میں کیسے جانوں کہ میں اچھا آدمی ہوں یا برا آدمی ہوں؟ اب یہ دیکھیے, یہ بہت ہی کم لوگ سوچتے ہیں, یہ محاسبہ جو ہے اپنے آپ کو جاننا, ہر کسی کو دوسروں کی پیٹ نظر آتی ہے. ہاں, ہر کسی کو دوسروں کی پیٹ نظر آتی ہے, کبھی آئینے میں کھڑے ہو کر کے ہم کیا ہیں, ہم کیسے ہیں, کتنی فکر تھی دیکھو صحابہ کو, آ کر کے پوچھا اللہ کے رسول میں یہ بات کیسے جانوں کہ میں اچھا آدمی ہوں یا برا آدمی ہوں؟ تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, آپ کے پڑوسی سے پوچھو, اگر آپ کے پڑوسی کہتے ہیں احسنتا فاحسن فاحسنتا, اگر آپ کے پڑوسی کہتے ہیں کہ بہت اچھا آدمی ہے تو بہت اچھا آدمی ہے. اگر آپ کے پڑوسی یہ گواہی دے دیں اسعت فقد اسعت, تو بہت برا آدمی ہے, تو سمجھ لو آپ برے آدمی ہیں. تو لہٰذا معلوم ہوا اب اچھے لوگوں کو ہی, اس میں مروی ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ان کو جنت نصیب کرتا ہے, حدیث میں ہے کہ اللہ تعالیٰ ان جو اچھا سلوک کرتے ہیں ان کے اللہ تبارک و تعالیٰ جنت نصیب کرتے ہیں. تو اس سے معلوم ہوا کہ یہ پڑوسیوں کے حقوق ہیں. تو اور کیا کیا حقوق, یہ حقوق میں صرف اچھا تعامل کا ذکر کیا, اور کئی جزے آتے ہیں, سٹپ انشاءاللہ آگے کے دروس میں بإذن اللہ و تعالی میں آپ لوگوں کے پاس ذکر کروں گا. اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے, قبل اس کے کہ میں سوال کر لوں آپ لوگوں کو, کون بتائے گا یہ پانچ حقوق جو میں نے ابھی بیان کیا؟ ہاں بیٹا بتائیے. وہ کامل مومن ہوگا جو پڑوسیوں کے ساتھ اچھا سلوک کرتا ہے, کامل مسلمان ہوگا, اللہ اور اس کے رسول کی محبت نصیب ہوگی, ویری گڈ,
جی عمر میں زیادتی ہوگی، بہت اچھے، جنت نصیب ہوگی، ماشاء اللہ تبارک الرحمن، ماشاء اللہ، ہم ان کو دو کتابیں دیں گے ان شاء اللہ. لیجیے لیجیے، بہت اچھے، جزاک اللہ خیر، ماشاء اللہ تعالیٰ. تو بہرحال یہ پانچ چیزیں ہیں، انشاءاللہ آگے ہم اپنے درس کو بڑھائیں گے. یہ بچے ہیں آج کے، تو کل کے فیوچر کے انشاءاللہ جماعت کو اور اسی طریقے سے ایمان کو داعی بنیں گے انشاءاللہ بإذن اللہ تعالی. ان کی ہمت افزائی ہونا بہت ضروری ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ہمیں صحیح معنی میں اسلام کو سمجھنے اور اس کو پھیلانے کی توفیق عطا فرمائے. آمین. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.